ہمارے آقا ابھی مرے نہیں زندہ ہے یہ ہمارے خلاف ایک جال بچھایا گیا ہے ہرگز ان کی باتوں میں مت آنا یہ تم لوگوں کو آقا کے خلاف کر رہے ہیں غدار بنا رہے ہیں میں ذوالفقار اور جو میرے ساتھ ہے وہ ان غافلوں کی باتیں نہیں مانے گا گرفتار کر لو ان کو جو شہزادے مصطفیٰ کے ساتھ ہیں بغاوت کر رہے ہیں آقا سے وہ سر قلم کر دو ان کے اس غلطی کی سزا تمہیں مل کے رہے گی میرے دوستوں میرے ساتھیوں ان کی باتوں کا یقین مت کرنا چھوڑ دو مجھے ہوشیار سلطان احمد خان تشریف لا رہے ہیں क्या तमाशा तुमने ये जुर्रत कैसे की माफ कर दीजिए मेरे आका हमें तो बताया गया था कि आपका इंतकाल हो गया है हम तो ये सोचे थे कि ये महज गलतफहमी की वजह से میدان میں رکھنے کی جرات کس نے کی کس نے مراد پاشا حکم کیجئے میرے آقا اس سلطنت کے ہر شخص کو بتا دو کہ سلطان احمد ابھی زندہ ہے اور اس طرح بتاؤ کہ آئندہ کبھی بول نہ پائے کہ اس تخت اور ملک کا مالک کون ہے